پی ایس پی کے چیئرمین مصطفی کمال جلسے سے خطاب کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ مہینوں مہینوں تک کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر پانی نہیں ہے، آج یہاں پر اگر گھنٹوں گھنٹوں تک بجلی نہیں ہے، اور بجلی ہے تو اس کا بل اتنا زیادہ ہے کہ دو لوگوں کی کمائی اس بجلی کے بل میں چلے جاتے ہیں پیسے۔ آج نہ اسکول میں تعلیم ہے، آج نہ اسپتالوں میں دوا ہے۔ میں یہ تم سے پوچھنا چاہتا ہوں بلدیہ ٹاؤن کے لوگوں، کیا تم نے کسی کو یہاں پہ ایم پی اے نہیں بنا رکھا؟ کیا تم نے کسی کو یہاں پر ووٹ دے کر ایم این اے نہیں بنا رکھا ہے؟ کیا تم نے کسی کو ووٹ دے کر یہاں پر یو سی کا چیئرمین، ٹاؤن کا چیئرمین، اس شہر کا میئر نہیں بنا رکھا ہے؟ بتاؤ، بنا رکھا ہے یا نہیں بنا رکھا ہے؟ اگر بنا رکھا ہے تو تمہارے یہ حالات، آج تمہارے یہ حالات کیوں، کیسے ہو گئے یہ حالات؟ کیا یہ لوگ سب چاند پہ جا کر سو رہے تھے جب تمہارے اس بلدیہ ٹاؤن کو اور اس شہر کو لوٹا جا رہا تھا؟ یعنی یہاں پر کون سا ایسا دن ہے جب یہاں پر منتخب ایم این اے نہیں رہا ہو؟ کون سا ایسا لمحہ ہے جب یہاں پر منتخب ایم پی اے نہیں رہا ہو یہاں کا؟ کون سا ایسا لمحہ ہے جب یہاں کی نمائندہ جماعت یہاں پر نہیں رہی ہو؟ تو پھر یہ شہر، یہ بلدیہ ٹاؤن کیسے لوٹ گیا؟ کیسے یہ حالات آ گئے؟ اور جب یہ کمال بلدیہ ٹاؤن میں جلسے سے خطاب کر رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ آج کل کا دور ایسا ہے کہ جہاں پر بجلی کا بل بھی دو لوگوں کی کمائی میں نہیں دیا جا سکتا۔